Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah hamdan kaseeran kama amar. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما قال الله تبارك وتعالى في موضع آخر وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا تعریف اللہ رب العالمین کے لیے جو دونوں جہاں کا پالنہار ہے درود و سلام ہو تمام انبیاء کرام پر خصوصاً ہم سب کے پیارے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر جن کو اللہ تعالیٰ نے ہماری طرف رشد و ہدایت بنا کر کے مبعوث کیا تھا میرے عزیز بزرگوں نوجوانوں محترمہ اسلامی خواتین عنوان آپ تک پہنچ چکا ہے مقام بندگی یعنی اللہ کا ایک بندہ اللہ رب العالمین کی عبادت کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت بجا لا کر اللہ تبارک و تعالیٰ کے کن کن اعزازات کا مالک ہوگا اور اللہ تعالیٰ اپنے بندے کو اس کی عبادت کی وجہ سے کن کی نعمتوں سے نوازے گا اللہ ان کو کیا مقام عطا کرے گا انشاءاللہ حتی المقدور قرآن و سنت کی روشنی میں آپ حضرات کے سامنے بیان کرنے کے میں کوشش کروں گا اللہ سے دعا ہے اللہ تعالی مجھے اور آپ کو جو بھی ہم سنے سنائیں اللہ عمل کی توفیق عطا فرمائے آمین یا رب العالمین میرے عزیز دوستوں اللہ تبارک و تعالی نے سورہ زاریات میں فرمایا وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ تمام مخلوق میں اللہ نے انسان اور جنات کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے اور اللہ تبارک و تعالی اپنے اس بندے سے بہت خوش ہوتا ہے اللہ تبارک و تعالی اپنے اس بندے سے بہت راضی ہوتا ہے جو بندہ خالص اس اللہ کی عبادت کرتا ہے اور جب ایک بندہ اللہ تبارک و تعالی کی عبادت کرتا رہتا ہے کرتے کرتے وہ اللہ تبارک و تعالی کا محبوب ترین بندہ بن جاتا ہے اور جب بندہ عبودیت کی وجہ سے
جب اللہ تبارک و تعالیٰ کا محبوب ترین جب بندہ بن جاتا ہے تو سبحان اللہ، اللہ اس بندے کو ایسے ایسے اعزازات سے نوازتا ہے، اللہ وہ سب کو نصیب فرمائے، اللہ ہم سب کو نصیب فرمائے۔ آئیے سب سے پہلے بخاری شریف کی ایک لمبی حدیث ہے جو حدیث قدسی ہے، اس حدیث کو آپ حضرات کے سامنے رکھ کر کے انشاءاللہ میں اپنے موضوع کی وضاحت کرنے کی کوشش کروں گا انشاءاللہ۔ اللہ کے پیارے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، من عادا لی ولیا فقد آزنت بالحرب، جو میرے ولی سے دشمنی کرے گا، جو میرے نیک بندے سے دشمنی کرتا ہے، جو میرے اس بندے سے دشمنی کرتا ہے جو میری خالص عبادت کرتا ہے، اللہ تعالیٰ کہتا ہے جو میرے ولی سے دشمنی کرے گا، فقد آزمت بالحرب، تو اس کو چاہیے کہ وہ میرے ساتھ جنگ کے لیے تیار ہو جائے۔ اللہ تبارک و تعالی اس انسان سے جنگ کے لیے تیار ہوتا ہے جو ایک ایسے بندے کو تکلیف پہنچاتا ہے جو بندہ خالص اللہ کی عبادت کرتا ہے۔ میرے عزیز دوستو، کوئی بھی ایک اللہ کا جب محبوب ترین بندہ ہوتا ہے، ایک مومن ہوتا ہے، ایک اللہ تبارک و تعالیٰ کا پیارا بندہ ہوتا ہے، اگر ایسے بندے کو کوئی تکلیف پہنچاتا ہے کسی بھی طریقے سے ہو، چاہے دنیاوی معاملات سے لے کر یا دینی معاملات سے لے کر، اگر آپ کسی ایک اللہ والے نیک بندے کو تکلیف پہنچائیں گے، میرے عزیز دوستوں، تکلیف پہنچانے والے کو بڑے بڑے مصائب، بڑے بڑے مصیبتوں کا سامنا کرنا پڑے گا۔ بخاری شریف کی حدیث ہے، جنگ جمل میں زبیر بن عوام رضی اللہ تعالی عنہ کو جرموز نامی ایک شخص نے قتل کر دیا۔ زبیر بن عوام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کون ہے؟ حواری رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے، اللہ کے نبی کے حواری ہیں۔ حواری کسے کہتے ہیں؟ حواری مددگار کو، ہیلپ کرنے والے کو، ساتھ دینے والے کو حواری کہتے ہیں۔ زبیر بن عوام رضی اللہ تعالی عنہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حواری تھے، ہمیشہ آپ کا ساتھ دیا کرتے تھے، آپ کی مدد کیا کرتے تھے۔ تو زبیر بن عوام رضی اللہ تعالی عنہ کو جرموز نامی تھا، وہ بھی مسلمان، جنگ جمل میں اس نے قتل کر دیا۔ قتل کرنے کے بعد جس انسان نے اس انسان کو قتل کیا ہو جو اللہ تبارک و تعالیٰ کا محبوب ترین بندہ ہے، صحابی رسول ہے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حواری ہیں، جرموز کہتا ہے قتل تو میں نے کر دیا، اس کے بعد میری زندگی اتنی تذبذب کے ساتھ گزرنے لگی، میں اتنا پریشان ہوا، سکون میری زندگی سے چلا گیا، اطمینان میری زندگی سے چلا گیا، ہر ہمیشہ آزمائش کے اندر مبتلا رہتا تھا، بڑی پریشانی کی جو ہے زندگی میں گزار رہا تھا۔ یہاں تک کہ جرموز برداشت نہ کرتے ہوئے زبیر بن عوام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹے مصعب بن عمر رضی اللہ مصعب بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آتا ہے اور کہتا ہے، اللہ کے لیے آپ مجھے معاف کر دیجئے، یا تو قصاص لے کر مجھے قتل کر دیجئے یا دیت لے کر کے مجھے معاف کر دیجئے، مجھے برداشت نہیں ہو رہا ہے۔ جب سے میں نے آپ کے والد زبیر بن عوام کو قتل کیا ہے، اس دن سے میری زندگی ایسی ہو گئی ہے، نہ میرے زندگی میں سکون ہے، نہ کوئی خوشی ہے، نہ کوئی حسرت ہے، بڑی پریشانی میری زندگی میں ہے۔ زبیر بن
عواب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹے مصعب بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے بھائی عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مشورہ کیا کہ کیا کیا جائے. یہ معافی کے لیے آئے ہیں, قصاص چاہے نہیں, قصاص میں قتل کی مانگ رکھتے ہیں, کیا کیا جائے؟ عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے منع کر دیا, کہا کہ نہیں, ہمارے والد زبیر بن عوام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا خون اتنا سستا نہیں ہے, ہم تمہیں معاف نہیں کرنے والے اور نہ ہی تم سے کوئی دیت لینے والے, تم اسی طرح رہو. من عادا لی ولیا فقد آزمت بالحرب, اللہ کے نبی کا یہ قول کہ خود اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا کہ جو میرے ولی سے دشمنی کرتا ہے, جو میرے نیک بندے سے دشمنی کرتا ہے, اس کو چاہیے کہ وہ میرے ساتھ جنگ کے لیے تیار ہو جائے. جرمز نے کیا کیا؟ برداشت نہیں کر سکا, اپنے ایک ساتھی کو ساتھ میں لیا, کہا کہ چلو میرے ساتھ. ساتھ میں لے کر گیا, ایک دیوار تھی, وہ دیوار پہلے سے ہی جو ہے تھوڑی سی ڈھیلی ڈالی تھی. جرمز نے اس شخص سے کہا اس دیوار کے اس پر جا کر کے میں کھڑا ہو جاؤں گا, جیسے میں وہ کھڑا ہو جاؤں اس دیوار کو تم مجھے دھکا دے کر کے مجھ پر گرا دینا. ایسا ہی ہوا, دیوار کے اس طرف جرمز کھڑا ہوا اور جو شخص جو ساتھ میں گیا تھا اس نے دھکا دے دیا اور دیوار جا کر کے جرمز پر گر پڑی اور وہ انتقال کر گیا. بتانے کا مقصد یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے نیک بندے کے ساتھ جو اللہ کی خالص عبادت کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اسے ایسا مقام عطا کرتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی وہ حفاظت میں آ جاتا ہے. اسی لیے کبھی کسی نیک بندے کو تکلیف نہ دو, کبھی کسی ایک اللہ والے کی کبھی اس کے پیٹھ پیچھے غیبت نہ کرو, اس کی برائی بیان نہ کرو, اسے تکلیف نہ دو. میرے عزیز دوستوں, حدیث قدسی میں اللہ کے پیارے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ایک انسان اللہ کا نیک بندہ بننا چاہتا ہے, بندگی کے مقام کے اس مقام تک پہنچنا چاہتا ہے جس مقام کو پہنچنے کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ کا وہ محبوب ترین بندہ بن جاتا ہے, تو اسے کیا کرنا چاہیے؟ خود اللہ کے پیارے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آگے ذکر فرمایا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں اگر آپ کو اللہ کا خاص بندہ بننا ہے, اللہ کا مقرب, اللہ تبارک و تعالیٰ کا محبوب بندہ بننا ہے تو کیا کیا جائے؟ فرمایا کہ وَمَا تَقَرَّبَ إِلَيَّ عَبْدِ بِشَيْءٍ أَحَبُّ مِمَّا افْتَرَسْتُ عَلَيْهِ, کوئی بھی بندہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا مقرب محبوب ترین بندہ اس وقت تک نہیں ہو سکتا جب تلک کہ وہ فرائض کی پابندی نہ کرے. فرائض کی پابندی, فرض نمازیں, زکوٰۃ, حج, روزہ, جو بھی فرائض ہیں ان فرائض کی پابندی کرے. جو انسان فرائض کی پابندی کرتا ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے قریب ترین بندوں میں سے ہو جاتا ہے. اور دوسرا, اللہ کے پیارے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں وَلَا يَزَالُ عَبْدِ يَتَقَرَّبُ إِلَيَّ بِالنَّوَافِلِ, نوافل کے ذریعے بندہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی قربت حاصل کرتا ہے. نفل نمازیں, نفل روزہ, نفل حج, نفل جو ہے صدقہ و خیرات, نفل روزے, ان نوافل کی پابندی کرنی چاہیے. فرائض کے ساتھ ساتھ جو نوافل کی پابندی کرتا ہے, میرے عزیز دوستوں, عبودیت کے مقام پر اور عبادت کا وہ مقام جسے اللہ تبارک و تعالیٰ پسند کرتا ہے, اس بندے کو اگر وہاں تک پہنچنا ہے تو سب سے پہلے اسے فرائض کی پابندی کرنی چاہیے, نوافل کی پابندی کرنی چاہیے. جب بندہ فرائض کی پابندی کرتا ہے, نوافل کی پابندی کرتا ہے, تو اس کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کے اعزازات کی جو ہے بھرمار ہو جاتی ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ شروعات کر دیتا ہے. اللہ کیا فرماتا ہے؟ اللہ فرماتا ہے كنت سمعه الذي يسمع به,
اللہ تبارک و تعالیٰ کہتا ہے جب بندہ فرائض کی پابندی کرتا ہے، نوافل کی پابندی کرتا ہے، اللہ کے نبی نے فرمایا حتی احبہ، اللہ تبارک و تعالیٰ اس سے محبت کرنے لگتا ہے، سب سے پہلا اللہ اسے محبت کرنے لگتا ہے، فَإِذَا أَحْبَبْتُهُ، جب اللہ اسے محبت کرنا شروع کر دیتا ہے تو اللہ کہتا ہے كُنْتُ سَمِعُهُ الَّذِي يَسْمَعُ بِهِ، میں اس کا کان بن جاتا ہوں جس سے وہ سنتا ہے۔ کیا مطلب ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کان بنے گا؟ نعوذ باللہ۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے کام، آپ کے کان جو ہے وہی باتیں سنیں گے اور وہی باتوں کو اپنے اندر لائیں گے جو صحیح ہوں گے۔ آپ کے کان برائی کی طرف نہیں جائیں گے، آپ کے کانوں میں کوئی لہو لعب کی باتیں سنائی نہیں دیں گی۔ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں وَبَصَرُهُ الَّذِي يُبْصِرُ بِهِ، میں اس کی آنکھ بن جاتا ہوں جس سے وہ دیکھتا ہے۔ کہ اللہ تعالیٰ خود آنکھ بن جائے گا؟ نہیں، بلکہ اللہ تبارک و تعالی ہماری آنکھوں کو وہ قوت عطا کرے گا کہ ایک بندہ اپنی آنکھوں سے برائی کی طرف نہیں دیکھے گا، اپنی آنکھوں سے کوئی برائی بری نظر نہیں ڈالے گا، بلکہ اس کی آنکھوں سے اسی طرف نظر جائے گی جہاں سچائی ہوگی، جہاں جو ہے صحیح کام ہوں گے۔ اس سے مقام ہے۔ اور اسی طرح اللہ کے نبی نے فرمایا وَيَدَهُ الَّتِي يُبْتَشُ بِهَا، میں اس کا ہاتھ بن جاتا ہوں جس سے وہ پکڑتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی یعنی انسان کے جوارح و اعضاء جو ہیں وہی کام کریں گے جس سے اللہ تبارک و تعالی خوش ہوتا ہے، اور ہاتھ کبھی آپ کی برائی کی طرف نہیں جائیں گے۔ اور اللہ کے نبی نے فرمایا وَرِجْلُهُ الَّتِي يَمْشِ بِهَا، میں اس کا پیر بن جاتا ہوں جس سے وہ چلتا ہے۔ میرے عزیز دوستو، اللہ کے پیارے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث میں کیا بتاتی ہے کہ جب انسان خالص اللہ کی عبادت کرنے لگتا ہے، فرائض نوافل کی پابندی کرتا ہے، اللہ کے محبوب ترین بندہ بن جاتا ہے، تو ہمارے کام، ہمارے اعضاء جو ہیں، نہ ہمارے کان، ہماری زبان، ہمارے ہاتھ و پیر، سب کچھ اللہ تبارک و تعالیٰ کی جو ہے قدرت کے مطابق اللہ تبارک و تعالیٰ کی کنٹرول میں چلیں گے۔ یہ کب ہوگا؟ جب ہم اپنے آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت میں مشغول رکھیں گے۔ میرے عزیز دوستو، زنا ایک ایسا گناہ ہے، لا تقربوا الزنا، اللہ قرآن میں فرماتا ہے کہ زنا کرنا نہیں بلکہ زنا کے قریب جانے سے اللہ کے نبی نے منع فرمایا ہے۔ ہماری آنکھیں صرف غیر مرد غیر عورت کے ملنے ہی سے ہی زنا نہیں ہوتا ہے۔ اللہ کے نبی کی حدیث کہ اگر کوئی انسان، کوئی ایک مرد غیر عورت کی طرف اپنی آنکھوں سے غلط نظریے سے دیکھتا ہے، وہ آنکھوں کا زنا ہے۔ دماغ سے غلط سوچتا ہے، دماغ کا زنا ہے۔ غلط ارادے سے اپنے پیروں سے چل کر کے جاتا ہے، وہ پیر کا زنا ہے۔ غلط ارادے سے اس عورت کو چھوتا ہے، ہاتھ کا زنا ہے۔ زبان سے کچھ الفاظ کہتا ہے، زبان کا زنا ہے۔ پتہ چلا انسان سر سے لے کر پیر تک زنا کے اندر ڈوبا ہوا ہے۔ مسلم شریف کی حدیث ہے، اللہ کے نبی نے فرمایا عین چوری کرتے وقت، عین زناکاری کرتے وقت ایمان انسان کے دل سے نکل کر کے باہر آ جاتا ہے، وہ زنا کرنے کے بعد ایمان اندر داخل ہو جائے گا، چوری کرنے کے بعد ایمان اندر داخل ہو جائے گا۔ جب تلک انسان چوری کے اندر مبتلا رہتا ہے، زناکاری کے اندر مبتلا رہتا ہے، ایمان اس کے دل سے نکل کر کے باہر آ جاتا ہے۔ اللہ نہ کرے جب ہمارا ایمان ہمارے جسم سے نکل کر کے باہر آ جائے، ملک الموت آ کر کے اسی وقت اگر روح قبض کرے، بغیر ایمان کے بندہ اللہ کے پاس پہنچے گا۔ اللہ ہماری حفاظت فرمائے۔ نوافل فرائض کی پابندی کرنے سے ہماری آنکھ، ہمارے اعضاء، ہمارے ہاتھ و پیر،
اللہ تبارک و تعالیٰ کے کنٹرول میں ہوں گے، یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے آنکھوں سے وہی چیز دکھائے گا جو اللہ تبارک و تعالیٰ دکھانا چاہتا ہے، ہم اسی طرف چل کر کے جائیں گے جہاں جانے سے اللہ راضی ہوتا ہے، ہم اپنے ہاتھوں سے وہی کام کریں گے جس کے کرنے سے اللہ تبارک و تعالیٰ راضی ہوتا ہے۔ تو میرے عزیز دوستو، بندگی کے مقام کو اگر ہمیں پہنچنا ہے، فرائض و نوافل کی پابندی کرنے سے اللہ ہم سے محبت کرے گا اور ان چیزوں سے اللہ تعالی ہمیں نوازے گا۔ اس کے بعد ہوتا کیا ہے، یہ ساری چیزیں ہونے کے بعد بخاری کی حدیث کے علاوہ ایک اور حدیث میں یہ حدیث موجود ہے جس کے اندر کچھ الفاظ زائد ہیں، وہ یہ ہے کہ جب اللہ تبارک و تعالی دیکھا کہ بندہ فرائض کی پابندی کر رہا ہے، نوافل کی پابندی کر رہا ہے، اللہ تعالیٰ اسے محبت کرتا ہے۔ اتنا ہی نہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ محبت کرنے کے ساتھ ساتھ اللہ آسمان میں اعلان کرتا ہے کہ اے آسمان والوں، میں فلاں بندے سے محبت کرتا ہوں، تم اسے محبت کرنا۔ جبرائیل علیہ السلام سے اللہ کہتا ہے، جبرائیل زمین میں جاؤ اور زمین کے اندر جتنے لوگ ہیں سب سے کہو کہ اللہ فلاں سے محبت کرتا ہے، تم بھی اس کو اللہ کے لیے محبت کرنا۔ محدثین کرام، امام بخاری، امام ترمذی، نسائی، کہ ہم نے ان کو دیکھا ہے، لیکن سبحان اللہ، ان کی محبت آج بھی ہمارے بچوں کے دلوں کے اندر موجود ہے۔ میرے عزیز دوستو، اللہ کے پیارے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ جب بندہ عبادت کے اس مقام کو پہنچتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کن کن اعزازات سے ان کو نوازتا ہے۔ پہلا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا، وَلَئِن سَأَلْنِي لَأُعْتِيَنَّهُ، وہ جب بھی کوئی بھی چیز مانگے گا، کسی بھی چیز کا سوال کرے گا، میں اس کو عطا کر دوں گا، میں اسے دے دوں گا۔ بندہ جو بھی اللہ سے مانگے گا اللہ تبارک و تعالیٰ عطا کرے گا۔ اس کے بعد، وَإِن اسْتَعَذَنِي لَأُعْزِيَنَّهُ، وہ کسی بھی چیز سے مجھ سے پناہ مانگے گا، میں اس کو پناہ دے دوں گا۔ اعزازات ہے، بندگی کا مقام ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اسے اپنی پناہ میں لیتا ہے، اس کی ہر جو ہے سوال اللہ تبارک و تعالیٰ سنتا ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ اسے ہر نعمت سے نوازتا ہے۔ میرے عزیز دوستوں، اللہ کے پیارے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں، بندہ جب اللہ سے مانگتا ہے اللہ اس کی دعا قبول کرتا ہے، اللہ سے پناہ مانگتا ہے اللہ اسے پناہ دیتا ہے، یعنی وہ مستجاب الدعوات ہو جاتا ہے، یعنی وہ جو بھی دعا کرتا ہے اللہ اس کی دعا قبول کرتا ہے۔ یہ کب؟ فرائض نوافل کی پابندی کرنے کے بعد۔ میرے عزیز دوستوں، اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں ایک شخص تھا، مسلم شریف کی حدیث ہے، جن کا نام عویس قرنی ہے۔ اللہ کے نبی سے ان کی ملاقات نہیں ہوئی، لیکن مستجاب الدعوات تھے، جو بھی دعا کرتے تھے اللہ ان کی دعا کبھی رد نہیں کرتا تھا۔ ایک مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا کہ عمر، اگر کبھی تم سے عویس قرنی سے ملاقات ہو جائے تو ان سے ضرور دعا کروا لینا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دنیا سے جانے کے بعد تقریباً امیر المومنین عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں جب عمر بن خطاب امیر بنے تو ایک شخص دوڑتا ہوا آیا، اس نے کہا، یا امیر المومنین، جس شخص کے بارے میں اللہ کے نبی نے کہا تھا عویس قرنی، وہ منیٰ کے میدان میں موجود ہے، کیا میں ان کو بلا کر کے لاؤں؟ نبی کریم حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، نہیں، مجھے عویس قرنی کی ضرورت ہے، عویس کو میری ضرورت نہیں ہے، بلکہ میں خود چل کر کے اس کے پاس جاؤں گا، وقت کے امیر ہے۔ آئے، کہا کہ ایوک من عویس، حاجیوں کو کوئی ایک شخص ہانڈیاں پکا رہا تھا، کہا کہ انا عویس۔ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ انہوں نے کہا، میں نے سنا ہے کہ تم جو بھی دعا کرتے ہو اللہ تمہاری دعا قبول کرتا ہے، اللہ نے تمہیں مقام عطا کیا ہے،
بس ایک مرتبہ اس عمر کے حق میں دعا کر رہا. کیا دعا کروائی؟ کہ میرے عہدے کے دن زیادہ ہو جائیں، یا میری عمر طویل ہو جائے، یا میں مالدار ہو جاؤں؟ نہیں، بلکہ کہا بس اتنی دعا کرنا کہ اللہ تعالی عمر کے گناہوں کو معاف فرما دے. میرے عزیز دوستو، جب بندہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا محبوب ترین بندہ بن جاتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی دعاؤں کی بھی لاز رکھتا ہے، اللہ کبھی اس کی دعا رد نہیں کرتا ہے. اور اسی طرح اللہ تبارک و تعالیٰ کہتا کہ وما ترددت فی شیء انا فاعلہ، کسی چیز کے کرنے میں مجھے اتنا تردد نہیں ہوتا. بندوں کے کسی بھی چیز کے کرنے سے مجھے اتنا تردد نہیں ہوتا جتنا کسی ایک مومن بندے کی روح کو قبض کرتے ہوئے مجھے تردد ہوتا ہے. یہ مقام ہے بندگی کا، کہ جب بندہ اس مقام پر پہنچتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ ان اعزازات سے اسے نوازتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کہتا ہے کہ جب بندے کو موت آتی، موت کا وقت آتا ہے، جب جو ہے ملک الموت اس کی روح قبض کرتے ہیں، مجھے بڑا تردد ہوتا ہے. میرے عزیز دوستو، اللہ کے پیارے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں، اتنا ہی نہیں کہ اللہ تبارک و تعالی اس کی عبودیت کی وجہ سے، بندگی کی وجہ سے، جب بندہ نوافل کی پابندی کرتا ہے، فرائض کی پابندی کرتا ہے، اللہ تعالیٰ کا محبوب ترین جب بندہ بنتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس بندے کے احساس کی بھی قدر کرتا ہے. یعنی جو نیک بندہ جو دل میں احساس کرتا ہے، اس احساس یعنی اس کے جذبے کی بھی اللہ تبارک و تعالیٰ قدر کرتا ہے. اس کی مثال میں آپ کو دوں، بخاری شریف کی حدیث ہے، حضرت انس بن نظر رضی اللہ تعالی عنہ، ان کی بہن ربیہ رضی اللہ تعالی عنہا، ربیہ رضی اللہ تعالی عنہا سے کسی ایک خاتون سے جھگڑا ہو گیا. جھگڑا ہونے کے بعد ربیہ رضی اللہ تعالی عنہا نے ایک دوسری خاتون سے جھگڑا کیا، اس کا دانت توڑ دیا. اب دانت توڑنے کے بعد انس بن نظر رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس لوگ آئے اور معاملہ یہاں تک کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچ گیا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت انس بن نظر رضی اللہ تعالی عنہ کو بلایا اور بلانے کے بعد کہا کہ انس، تمہاری بہن ربیہ نے فلاں عورت کے دانت کو توڑا ہے، ان کے گھر کے لوگ آئے ہیں اور وہ قصاص چاہتے، وہ لوگ جو ہے بدلہ چاہتے ہیں، قصاص چاہتے ہیں، کیا کیا جائے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ بات کہی کہ وہ بھی چاہتے ہیں کہ تمہاری بہن ربیہ کا دانت توڑ دیا جائے، حضرت انس بن رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اللہ کے نیک بندے، صحابی رسول، جب اللہ تبارک و تعالی کوئی بندہ، جب اللہ کا مقرب بندہ بن جاتا ہے، اس کے جذبے کی اللہ تبارک و تعالی قدر کرتا ہے. حضرت انس بن رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا کہ اللہ کے نبی، میری بہن اتکسیرو اسنیت الربیہ، کیا ربیہ میری بہن کا دانت توڑا جائے گا؟ اے اللہ کے نبی، آپ ان لوگوں سے کہیے کہ کوئی دیت لے لے، ایک دانت کا توڑنا پانچ اونٹ اس کی دیت ہے. کہا کہ میں پانچ اونٹ دینے کے لیے تیار ہوں، لیکن سامنے والے جو ہے قبیلے کے لوگوں نے نہیں مانا، کہا کہ نہیں، ہمیں دانت ہی چاہیے. اللہ اکبر. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، یا انس، کتاب اللہ قصاص، اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن میں قصاص کے بارے میں کہتا ہے. میرے عزیز دوستوں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ یہ لوگ قصاص چاہتے ہیں، تم کیا کرو گے؟ میرے عزیز دوستوں، حضرت انس بن نظر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اتنے جذبے کے ساتھ، بڑے احساس کے ساتھ کہا، والذی نفسی بعثک یا محمد،
اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس ذات کی قسم جس کو آپ جس نے آپ کو عزت کے ساتھ اس دنیا کے اندر بھیجا ہے، میں کبھی نہیں ہونے دوں گا کہ میری بہن کا دام توڑ دیا جائے۔ میرے عزیز دوستوں، اس کا مطلب یہ نہیں کہ حضرت انس بن نظر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اللہ کے نبی کی مخالفت کی، نہیں، بلکہ جذبے کے ساتھ بہن کی محبت میں سرشار ہو کر کے انہوں نے الفاظ کہے۔ سبحان اللہ، یہاں کہنا تھا اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو ہے حضرت انس بن نظر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جذبے کی قدر کرتے ہوئے۔ معاملہ کیا ہوا؟ جو لوگ ابھی تک تیار نہیں تھے، قصاص جو ہے دیت کے لیے بدلہ لینا چاہ رہے تھے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے دلوں کو پھیر دیا۔ سبحان اللہ، ان لوگوں نے کہا کہ ہم معاف کرنے کے لیے تیار ہو گئے، ان لوگوں نے معاف کر دیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے نیک بندے کے جذبے کا احساس رکھتے ہوئے، میرے عزیز دوستوں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک ایسا ان کو مقام عطا کیا، سبحان اللہ، سامنے والے جو بدلے کے لیے آئے تھے معاف کر کے چلے گئے۔ اللہ کے پیارے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں، اگر کوئی بندہ جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی قسم کھاتا ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی قسم کھا کر کے بالکل اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے تڑپ رکھ کر کے جب قسم کھاتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ ضرور بضرور اس کی لاج رکھتا ہے۔ برا بن عازب رضی اللہ تعالیٰ یا ایسے سا برا بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ، بڑے جلل و قدر صحابی، تاریخ میں آتا ہے جب بھی قسم کھاتے تھے، کوئی بھی قسم کھاتے تھے، اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی قسم کو پورا کیا کرتا تھا۔ اسی لیے جب جنگ میں جانے کے بعد جب مسلمانوں کو شکست کھانی پڑتی، جب مسلمانوں کو جو ہے شکست کا شکار جب وہ ہونے لگتے تو برا بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہتے کہ برا، تم قسم کھاؤ کہ آج جو ہے ہم جیت کر کے رہیں گے۔ برا بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ سے جو ہے قسم کھاتے ہیں کہ والذی، میں قسم کھا کر کے کہتا ہوں کہ آج اللہ تبارک و تعالیٰ میں فتح عطا کرے گا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی لاج رکھتے ہوئے ان کو فتح نصیب فرماتا۔ تو میرے عزیز دوستو، میرے بتانے کا مقصد یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے مقام، اللہ تبارک و تعالیٰ کے جو ہے اس بندگی کے مقام کو اگر ہمیں پہنچنا ہے تو ہمیں چاہیے کہ فرائض کی پابندی کرے، نوافل کی پابندی کرے، اور اسی طرح اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے، اللہ تبارک و تعالیٰ خوش کرنے کے لیے ہمیں وہ کام کرنی چاہیے جس سے اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سے محبت کرے۔ طبیعت کی بنا پر جو ہے بس میں درس کو اپنے ختم کرتا ہوں۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے اور آپ کو اس مقام بندگی کے اس مقام تک اللہ پہنچائے جہاں پہنچنے سے اللہ تبارک و تعالیٰ راضی ہوتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ خوش ہوتا ہے۔ میں اللہ سے دعا کروں گا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں مقام بندگی کے اونچے مقام پر فائز عطا فرمائے، اللہ ہمارے عبادتوں کو قبول فرمائے، اللہ تبارک و تعالیٰ ہماری ہر عبادت کی لاج رکھتے ہوئے اللہ ہماری عبادتوں کو قبول فرمائے۔ اللہ مجھے اور آپ کو جب تک دنیا کے اندر رکھے اللہ توحید کی حالت میں رکھے، اللہ جب دنیا سے اٹھا لے توحید ہی کی حالت میں اٹھا لے۔ آمین یا رب العالمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔